میاں والی میں کیمپین کر کے بڑا ہی مزہ آتا تھا، زبردست موسم ہوتا تھا سردیوں میں، باہر بیٹھتا تھا، لمبا ہلکا تھا، کسی کی زیادہ تر فوتگیوں پہ جا رہا ہوتا تھا تو باہر بیٹھ کے اچھے موسم میں بڑا مزہ آتا تھا سردیوں میں، لیکن جو میاں والی کی گرمی ہے، جو میاں والی کی گرمی ہے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ خدا نہ خواستہ اگر اللہ نے مجھے دوزخ میں بھیج دیا مجھے گرمی نہیں لگے گی۔